مسجد محراب دیا ممبر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر سرکار کے چاروں ہیں دلبر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر جو ان کے در پر آتے ہیں ایمان کی دولت پاتے ہیں جو ان کے در پر آتے ہیں ایمان کی دولت پاتے ہیں ایمان کی دولت پاتے ہیں ایمان کی دولت پاتے ہیں ساری دنیا کے ہیں رہبر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر صداؤں سے ساری دنیا میں تکبیریں گونجی ہیں ان کی صداؤں سے ساری دنیا میں تکبیر ساری دنیا میں تکبیریں ساری دنیا میں تکبیریں اللہ کا پاکیزہ لشکر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر ہر جھوٹ کے بت کو پاش کیا سچائی کا جھنڈا گاڑ دیا ہر جھوٹ کے بت کو پاش کیا سچائی کا جھنڈا گاڑ دیا سچائی کا جھنڈا گاڑ دیا سچائی کا جھنڈا گاڑ دیا چاروں ہے یہ آئینہ گر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر جب جاگے گا قلب مومن ہر دل سے صدا یہ آئے گی جب جاگے گا قلب مومن ہر دل سے صدا یہ آئے گی ہر دل سے صدا یہ آئے گی ہر دل سے صدا یہ آئے گی صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر چاریاں
کہتا ہے کفار پہ شدت کرتے ہیں قرآن اجاگر کہتا ہے کفار پہ شدت کرتے ہیں کفار پہ شدت کرتے ہیں کفار پہ شدت کرتے ہیں آپس میں ہے حامی آور صدیق عمر عثمان حیدر صدیق عمر عثمان حیدر ہم چار یار والے ہیں